MIM امیدوار حلقہ کاروان کوسر محیودین نے کاروان کے مختلف محلجات میں انتخابی مہم چلائی. اس دوران انہوں نے ووٹر سے ملاقات کر 7 دسمبر کو ہونے والے الیکشن میں مجلس کو کامیاب بنانے کی اپیل کی ہے. اس موقع پر ان کے ہمراہ کاروان ڈیویژن کارپوریٹر راجندر یادو، نانل نگر کارپوریٹر نصیر قادری کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے. हाँ, कार्य को जाना सबको लेके आना.